बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मलिक मोहम्मद अली। प्रोग्राम बात से बात मलिक मोहम्मद अली के साथ हम बात करते हैं सेनेट के इलेक्शन के हवाले से। पंजाब, सिंध और बलूचिस्तान के अंदर सेनेट के इंतखाबात मुकम्मल हो चुके हैं, लेकिन केपीके में सेनेट का इलेक्शन मुलतवी कर दिया गया, जिससे सेनेट का ये ऐवान एक सूबे की वजह से नामुकम्मल है। ये क्यों हुआ, इसका जिम्मेदार कौन है, इस पर आज के प्रोग्राम में बात करेंगे और इसके साथ साथ इसका भी जिक्र करेंगे कि चेयरमैन सेनेट कौन होगा, किन दो बड़े उम्मीदवारों के दरमियान मुकाबला है और किसकी किस्मत में चेयरमैन सेनेट का ओहदा आएगा, इस पर आज बात करेंगे। और प्यारे दोस्तों, जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, बराए मेहरबानी वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें, लाइक भी करें और शेयर भी करें। और हम बात कर रहे हैं सेनेट के हवाले से। सेनेट के इंतखाबात 2 अप्रैल 2024 को मुकम्मल हुए, जिनमें से पंजाब, सिंध और बलूचिस्तान के सेनेट के उम्मीदवार कामयाब हो गए, जबकि सूबा केपीके के अंदर ये इंतखाबात मुलतवी हो गए। तो ये इंतखाबात मुलतवी क्यों हुए? जब तहरीक इंसाफ के हमायत याफ्ता आजाद उम्मीदवार ने इलेक्शन जीता, तो उसके बाद तहरीक इंसाफ के हमायत याफ्ता उम्मीदवार सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शामिल हो गए, क्योंकि पाकिस्तान की तारीख में इतनी बड़ी तादाद में आजाद उम्मीदवार कभी नहीं जीते जितने 8 फरवरी के इलेक्शन में जीते। कानून और आइन के मुताबिक जो चंद आजाद हसीयत से अरकान असम्बली जीतते थे कौमी असम्बली में या सूबाई असम्बलियों में, तो उनके पास एक मखसूस टाइम होता था कि वो कोई ना कोई सियासी पार्टी ज्वाइन कर लें और किसी सियासी पार्टी का हिस्सा बन जाए। इतनी बड़ी तादाद में आजाद उम्मीदवार चूंकि पहले कभी नहीं हुए थे, इसलिए कानून के अंदर भी ये चीज मौजूद ही नहीं थी कि अगर आजाद हसीयत से बड़ी तादाद में उम्मीदवार जीत जाएं मुल्क के अंदर, तो क्या फिर मखसूस नशिस्तें जो हैं उन्हें अलाट हो सकेंगी या नहीं। ये सिरे से ही सिस्टम मौजूद नहीं था, क्योंकि मखसूस नशिस्तें सियासी जमातों को अलाट होती हैं उनके जीतने के तनासब से। जिस पार्टी की कौमी असम्बली में ज़्यादा नशिस्तें हों, वो उस तनासब से ज़्यादा नशिस्तें ले जाती हैं मखसूस। और इसी तरह सूबों के अंदर भी जो पार्टी अक्सरियत में जीतती है, या जैसे जैसे जिनकी तादाद होती है या जितने जितने उम्मीदवार जीतते हैं, तो उस तनासब से वो मखसूस नशिस्तें तकसीम कर दी जाते हैं। अब जब ये इलेक्शन आए, तहरीक इंसाफ के हमायत याफ्ता बड़ी तादाद में उम्मीदवार जीते, तो उन्हें मखसूस नशिस्तों के हसूल के लिए सुन्नी इत्तेहाद में जाना पड़ा और फिर अदालत तक बात गई। पेशावर हाई कोर्ट के 5 रुकनी बेंच ने यह फैसला दिया कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को ये नशिस्तें नहीं दी जा सकती, जिसकी रोशनी में केपीके के अंदर वो नशिस्तें दिगर सियासी जमातें जो थीं उनको अलाट कर दी गई। अब स्पीकर केपीके असम्बली ने उन मुंतखब जिनका नोटिफिकेशन जारी किया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने, तो फिर स्पीकर केपीके असम्बली जिनका ताल्लुक तहरीक इंसाफ से है, उन्होंने उन मखसूस नशिस्तों पर कामयाब होने वाले जो उम्मीदवार थे उनका हल्फ ही नहीं लिया और ये तातल चला गया। और फिर ये इलेक्शन कमीशन के पास मामला गया। इलेक्शन कमीशन ने भी इस बारे में हदायत जारी की, फैसला किया और पेशावर हाई कोर्ट में भी गए, उन्होंने भी इस मुतालिक गाइडलाइन दी। बहरहाल स्पीकर केपीके असम्बली में उन अरकान का हल्फ नहीं लिया और ये बात सामने आती रही कि अगर इनका ये हल्फ ना हो सका तो फिर ऐवान सेनेट के इलेक्शन के हवाले से मुकम्मल नहीं हो सकता। तो फिर
اب جب 2 اپریل کو 2024 کو سینٹ کا الیکشن آیا تو پھر دیگر صوبوں میں وہ الیکشن مکمل ہو گئے، لیکن کے پی کے اندر پھر وہ الیکشن ملتوی ہو گیا۔ اب جو تحریک انصاف کے رہنما ہیں ان کا کہنا ہے کہ پہلے سپیکر کا انتخاب ہو گیا، وزیر اعظم کا انتخاب ہو گیا، صدر پاکستان کا انتخاب ہو گیا، تو پھر یہ بھی انتخابات ہونے چاہیے۔ بہرحال اس میں قصور تو اب جو صورتحال ہے اس میں اگر جب دیگر صوبوں میں مخصوص نشستوں کے جو منتخب امیدواران تھے جن کا الیکشن کمیشن آف پاکستان نے نوٹیفیکیشن جاری کیا تھا، تو پھر وہ بھی ان کا حلف لے لیتے تو ایوان مکمل ہوتا۔ اس کا سب سے زیادہ نقصان ہم سمجھتے ہیں کہ خود تحریک انصاف کو ہوا ہے۔ تحریک انصاف کے بہت سارے رہنما، بہت ہی اہم رہنما، یہ لیڈر وہ سینٹ کے امیدواران تھے جن کے پہلے کاغذات نامزدگی مسترد ہو چکے تھے، لیکن پھر عدالتوں نے انہیں الیکشن لڑنے کا اہل قرار دیا۔ اب مراد سعید بھی تھے، اعظم سواتی بھی تھے اور دیگر بھی اہم رہنما موجود تھے جو اگر الیکشن ہوتے تو وہ ڈیفینٹ منتخب ہو جانے تھے، انہوں نے جیت جانا تھا، اور تحریک انصاف کو سینٹ میں ایک بڑا ماحول بننا تھا۔ ان کے بڑے سارے رہنما، وہ فیصل جوید بھی ان میں شامل تھے، وہ سینٹ کے ممبر بن جاتے تو پھر ایک بڑی تعداد، پہلے ان کی تعداد 19 ہے، اب ان کی تعداد میں مزید اضافہ ہو جاتا۔ بہرحال اس کا ذمہ دار تو ہم یہی سمجھتے ہیں کہ تحریک انصاف کا جو تھنک ٹینک ہے وہی اس کا ذمہ دار ہے۔ اب الیکشن کمیشن پر چاہے جو مرضی باتیں کرے، لیکن حقیقی معنوں میں وہی ذمہ دار ہیں۔ اگر ایسا نہ ہوتا، ان کے چونکہ یہ پٹیشن بھی چلی گئی ہے، اگر مخصوص نشستیں دیگر سیاسی جماعتوں کی ختم ہو جائیں گی تو ظاہر ہے اگر وہ ختم ہو جاتی ہیں کسی عدالتی فیصلے کی روشنی میں تو پھر ظاہر ہے وہ تحریک انصاف کے حمایت یافتہ امیدوار ان کی جگہوں پر آ جائیں گے۔ بہرحال اب کا جو نقصان ہوا ہے وہ بذات خود تحریک انصاف کا ہوا ہے۔ اگر وہ حلف لے لیتے تو پھر آج تحریک انصاف کی جو سینٹ کے ممبران تھے ان کی تعداد پیپلز پارٹی سے دوسرے نمبر پر ہوتی، کیونکہ اس وقت پیپلز پارٹی کی سینٹ کے اندر تعداد زیادہ ہو چکی ہے۔ اب جبکہ الیکشن نہ ہونے کی وجہ سے کے پی کے میں مسلم لیگ نون اور تحریک انصاف کے جو سینٹ کے ممبر ہیں ان کی تعداد 19 برابر ہو چکی ہے۔ بہرحال اب جس موضوع کی طرف ہم آتے ہیں وہ یہ ہے کہ چیئرمین سینٹ کون ہوگا۔ اب جو سننے میں آ رہا ہے کہ یوسف رضا گیلانی تھی، وہ بھی چیئرمین سینٹ کے امیدوار ہیں۔ یوسف رضا گیلانی پہلے الیکشن میں سینٹ کے چیئرمین لڑے تھے، لیکن ان کو جو 7 ووٹ کم کر دیے گئے تھے، جو کہ کہنے والے کہہ رہے ہیں کہ وہ چیئرمین سینٹ منتخب ہو گئے تھے، لیکن ان کے ووٹ جو کہ اعتراضات لگا کر 7 ووٹ کم کر دیے گئے تھے، جس کی وجہ سے وہ سینٹ کا الیکشن ہار گئے تھے۔ بہرحال اب جو ان کے مد مقابل جو بڑا امیدوار سامنے آیا وہ انوار اللہ کاکڑ ہے، سابق نگران وزیر اعظم پاکستان۔ وہ بلوچستان سے آزاد حیثیت سے سینیٹر منتخب ہوئے ہیں، جبکہ یوسف رضا گیلانی جے یو آئی فے اور دیگر سیاسی جماعتوں کے تعاون سے اسلام آباد کی نشست سے سینٹ کے ممبر بنے۔ اب یہ مقابلہ بہت سخت ہے، یوسف رضا گیلانی چیئرمین سینٹ بنتا ہے یا انوار اللہ کاکڑ۔ اس بارے میں جو کہنے والے کہہ رہے ہیں کہ شاید انوار اللہ کاکڑ کا قرعہ نکل آئے، کیونکہ اس وقت جو پاکستان میں وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف، ان کا تعلق پنجاب سے ہے، جبکہ صدر پاکستان محمد آصف علی زرداری، ان کا تعلق صوبہ سندھ سے ہے، جبکہ چیئرمین سینٹ کے حوالے سے ہمیشہ کئی مرتبہ وہ چھوٹے صوبے سے آتا ہے۔ تو پھر اگر یہ فارمولا آ گیا تو عین ممکن ہے کہ پھر انوار اللہ کاکڑ جو ہے وہ سب کا مشترکہ امیدوار بن جائے اور وہ چیئرمین سینٹ منتخب ہو جائیں۔ بہرحال یہ اب پیپلز پارٹی کا بھی امتحان ہے اور دیگر سیاسی جماعتوں کا بھی امتحان ہے۔ اگر انوار اللہ کاکڑ آزاد حیثیت سے چیئرمین سینٹ بن سکتے ہیں تو پھر عین امکان ہے کہ چھوٹے صوبے کے حوالے سے قرعہ انوار اللہ کاکڑ کے نام نکلا ہے۔ سلام پاکستان، سلام اوورسیز، اللہ حافظ۔